اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہمارے ہاں ایک خاص طبقہ ہے جس نے پیسوں کے لیے اپنا گیٹ اپ چینج کیا ہوتا ہے، اکثر ہوتے وہ مرد ہی ہیں، لیکن معاشرے میں برائیوں کا ایک خاص سہرا ان کے سر جاتا ہے۔ قوم لوط والے کام سارے انہی کے ذریعے سے کیے جاتے ہیں، اور لوگ اس برائی میں مبتلا ہو کر بے راہ روی کا شکار ہوتے ہیں، اور اس کے بعد مزید برائیاں جنم لیتی ہیں۔ ہم یہاں کسی کی برائی کرنے تو نہیں آئے، لیکن حقیقت سے آگے ہی لازمی ہے، تو ایسے ہی طبقے کی ایک ویڈیو ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں۔ آپ پلیز سبسکرائب کر دیں، ساتھ میں بیل آئیکن پریس کر دیں، اور فیس بک پیج کو بھی ہمارے فالو کر لیں تاکہ تمام ویڈیوز آپ کو وہاں پر بھی مل سکیں۔ تو دیکھیں ذرا اس ویڈیو کو۔ یہاں پر شاپ پہ یہ شخص بیٹھا ہوتا ہے، اس کے ساتھ آ کر اسی طبقے میں سے ایک مستی کر کے نکل جاتا ہے، اور یہ اس کا رسپانس کس انداز میں دیتا ہے آپ ملاحظہ کر رہے ہوں گے۔ اب یہی طبقہ ایک برائی کی ایسی لہر لے کر آتا ہے کہ ہر گلی محلے میں، روڈز پر، سڑکوں پر یہ اپنی برائیاں پھیلانے میں مصروف رہتا ہے۔ اپنے جسموں کو فراہد کرنے سے لے کر لوگوں کی بلیک میلنگ تک تقریباً سبھی کام ان کے ذریعے سے ہوتے ہیں۔ اچھے بھلے شخص کو جرغمال بنا کر یہ پیسے بٹور لیتے ہیں، اور اگر انہیں پیسے نہ دیے جائیں تو بددعائیں پیسے نہ دینے والے شخص کا مقدر بن جاتی ہیں۔ تو آپ اس طبقے کے متعلق کیا جانتے ہیں؟ کمنٹ لازمی کیجیے گا۔ حکومت کو چاہیے کہ ان کے لیے کسی وظیفے کا انتظام کرے تاکہ معاشرے میں برائی کے بجائے اچھائی پھیل سکے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو، ہم سب کو راہ ہدایت نصیب کرے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔